أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون ومن الذين قالوا اور ان سے جنہوں نے کہا انا نصارا کہ ہم نصارا ہیں اخذنا میثاقہم ہم نے ان سے پختہ عہد لیا فنسوا حظا مما ذکروا بہ پس بھلا دیا انہوں نے اس میں سے جس کے ساتھ ان کو نصیحت کی گئی تھی فأغرينا بينهم العداوة ڈال دی ہم نے ان کے درمیان دشمنی والبغضاء اور بغض الى يوم القيامة قیامت کے دن تک وسوف ينبئهم الله اور ان قریب خبردار فرما دیں گے اللہ تعالیٰ ان کو بما كانوا يصنعون وہ جو وہ کرتے تھے وَمِنَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَى سورہ مائدہ کی آیت نمبر 14 ہے۔ پچھلی آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہود کے عہد کا ذکر کیا تھا کہ یہود سے اللہ وحدہ لا شریک نے پختہ عہد لیا اور ان معاہدات کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے مختلف صورتوں میں فرمایا۔ سورہ بقرہ میں ہے وَأَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ اللہ کے سوا تم کسی کی عبادت نہیں کرو گے وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا ماں باپ کے ساتھ نیک سلوک کرو گے وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ قریبی رشتہ داروں کے ساتھ یتیموں اور مسکینوں کے ساتھ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا لوگوں سے بھلائی کی بات کرو گے۔ اسی طرح دوسرے آیت میں وَأَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ آپس میں تم خون ریزی نہیں کرو گے وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ ایک دوسرے کو اپنے گھروں سے نہیں نکالو گے۔ یہ سب اللہ تعالیٰ نے ان سے عہد لیے تھے پختے، لیکن ان تمام پختہ عہدوں کو انہوں نے توڑ دیا اور ان معاہدات کی پاسداری نہیں کی۔ رب العالمین نے اس آیت میں نصارا عیسائی اپنے آپ کو نصارا کہتے ہیں دو وجہ سے، یا تو یہ کہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی جہاں ولادت ہوئی اس محلے اور جگہ کا نام ناصرہ تھا، اس وجہ سے یہ اپنے آپ کو نصارا کہتے ہیں، جیسے ہمارے ہاں یہ الفاظ مشہور ہو گئے ہیں یہ فلاں لاہوری ہیں یا بلکہ اس سے بھی آگے چلے جائیں یہ دیوبندی ہیں تو دیوبند یو پی کا ایک شہر ہے، اسی طریقے سے یہ بریلوی ہیں تو بریل ایک شہر ہے لیکن اس کی طرف کیا ہے نسبت کرتے ہوئے اور مختلف۔ تو اسی طرح ان کا بھی یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جہاں ان کی ولادت مبارک ہوئی تھی تو اس کی طرف یہ اپنی نسبت کر کے یہ اپنے آپ کو نصارا کہتے ہیں۔ اور اس سے بھی قوی بات یہ ہے کہ جب عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا من انصاری الاللہ کون ہے بھائی جو صرف اللہ کے لیے میری مدد کرے، تو جو ان پر ایک گروہ ایمان لے آیا تھا انہوں نے کہا نحن انصار اللہ آمنا باللہ وَاشْهَدْ بِأَنَّا مُسْلِمُونَ تو انہوں نے کہا کہ ہم آپ کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں، ہم آپ کے مددگار ہیں، آپ پر ایمان لے آتے ہیں، آپ گواہ رہیے۔ تو بہرحال اس وجہ سے یہ اپنے آپ کو نصارا کہتے ہیں، مختلف وجوہات یہ اپنے مزید بھی اور بھی ان کا ذکر کرتے ہیں۔ بہرحال یہ بڑی دو وجہ ہیں۔ عیسائیوں کا عجیب و غریب عقیدہ ہے۔ دنیا کی اتنی عقل مند قوم ہونے کے باوجود مذہبی اعتبار سے اتنے کمزور ہیں کہ بندہ حیران ہو جاتا ہے کہ ان میں اتنی عقل بھی نہیں ہے۔ مثال کے طور پر وہ کہتے ہیں اقانیم ثلاثہ 3 and 1، 3 1 اور 1 3۔ اچھا جی 3 کو مان کر یہ پھر بھی توحید ہے؟ وہ کہتا ہے توحید ہے۔ مانتے کتنے خدا ہیں؟ 3۔ کہتے ہیں وہ 3 مل کر پھر کیا ہو گیا؟ 1 اور 1 سے 3 3 سے، تو ہم کہتے ہیں 5 سے 1 اور 1 سے 5۔ کہتے ہیں نہیں نہیں، یہ ٹھیک نہیں ہے، یہ غلط ہے، نہ 1 5 ہو سکتا ہے نہ 5 1 ہو سکتے ہیں، لیکن یہ کیا ہے 3 1 اور 1 3۔ ایک عجیب و غریب بے وقوف کو۔ اچھا جی تم 3 خداؤں کو مانتے ہو تو پھر تو یہ شرک ہوا، توحید تو نہ ہوئی۔ توحید کا معنی ہے یکتائی، قل هو اللہ احد۔ تو جب وہ یکتا ہے تو یہاں تو اکیلا پن توحید رہی نہیں۔ وہ کہتے ہیں نہیں، اور یہ چیز آج کل ہماری امت میں بھی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ ہمیں سبق یہ سکھایا جاتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کبھی شرک نہیں کر سکتی۔ یہ بیانات ہے کہ نہیں کہ میں غلط کہہ رہا ہوں؟ یہ بیانات ہیں، سوشل میڈیا پر سنیں آپ، مولوی حضرات کہتے ہیں میری امت، رسول اللہ مبارک نے فرمایا میری امت کبھی شرک نہیں کر سکتی۔ چاہے وہ درباروں پر سجدے کرے تب بھی وہ شرک نہیں ہے، چاہے وہ غیر اللہ سے مانگتی رہے تب بھی وہ غیر اللہ کو مشکل کشا مانے، تب بھی وہ حاجت روا مانے، تب بھی وہ شرک نہیں کر سکتی۔ اولاد مانگے تب بھی وہ شرک نہیں کر سکتی، نعوذ باللہ من ذالک۔ تو پھر شرک ہے کیا بلا؟ یہ تو عیسائیوں والی بات کہ ہم 3 مانے تب بھی کیا ہے توحید ہے۔ وہ بدبختو 3 کیسے 1 ہو گئے؟ اچھا پھر کہتے حضرت مریم، حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ اچھا جی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کو 2023 ہے، یہ جو ماشاءاللہ ہمارا حساب کتاب ہے۔ تو اگر میں اپنے مسلمان بھائیوں سے پوچھوں کہ جی ہمارا بھی ایک سلسلہ ہے وہ کون سا ہے، وہ کسی کو نہیں پتا۔ من ندانم جنوری و فروری ہے بگوبا ما سنے پیغمبری۔ ہم اس کے بارے میں یہ فتویٰ نہیں دیتے کہ ناجائز ہے، لیکن کم از کم ہماری پہچان تو ہے نا، مسلمانوں کی پہچان ہے۔ تو یہ شمسی ہے اور وہ قمری ہے، جو قمری ہماری ہجری ہے، ان کی عیسوی ہے۔ عیسوی ہر بچے کو پتا ہے، سکول میں پرپ کے بچے سے پوچھیں آپ، وہ کہے گا جنوری فروری مارچ اپریل مئی جون جولائی۔ اگر اسے کہو جی اسلامی مہینے، ہوگا سانو کی پتہ اسلامی مہینے۔ جو ہمارے دیہاتی ہیں ان کو اس کا تو پتہ ہے کہ یہ کیا ہے، یہ اسو ہے، یہ کتک ہے، یہ تمام تو ان کو معلوم ہے، ساون ہے، فلاں ہے فلاں ہے، بھادوں، یہ سب معلوم ہے۔ لیکن اگر ان سے کہیں کہ جی ہجری، ان کو سانو نہیں پتہ سے ہجری کیوں ہوتا ہے، اور ہے کیا کون مسلمان۔ بہرحال اپنی پہچان نہیں ختم کرنی چاہیے، کیوں؟ اس کے ساتھ ہمارے اعمال کا، عبادات کا تعلق ہے۔ ہمارے رمضان کا تعلق کس چیز کے ساتھ ہے؟ بولو، ہاں جنوری فروری کے ساتھ ہے، ہجری کے ساتھ ہے، اسلامی تقویم کے ساتھ ہے۔ تو جب ہم اسلامی تقویم کا پتہ ہی نہ ہو تو یہ تو میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ ان لوگوں کا ہم پر احسان ہے جو ہمارے پڑوس میں ہیں، ورنہ ہمیں محرم کا پتہ بھی نہیں چلتا کہ محرم کب ہے۔ سچی بات یہ ہے، یہ تو کوئی اللہ گلہ کرتے تو ہمیں پتا ہے اچھا جی محرم آ گیا، جی محرم آ گیا بس۔ اگر یہ اللہ گلہ نہ کرے تو ہمیں محرم کا بھی پتہ نہ ہو کہ محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، یہ ہمارے تقویم ہے۔ بہرحال تو میں عرض کر رہا تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کو آج 2023 سال گزر گئے۔ سیدہ مریم رضی اللہ تعالی عنہ جو ان کی والدہ ہیں وہ ان سے تقریباً کوئی 18 سال بڑی ہے۔ اچھا یہ بتائیے یہ 2023 اور اس کے ساتھ 18 سال بھی لگا لیں، اس سے پہلے نظام کائنات کون چلا رہا تھا؟ حضرت مریم تو تھی نہیں، سوال ہمارا کس سے ہے؟ عیسائیوں سے ہے کہ بھائی تم کہتے ہو کہ یہ تین ایک خدا بن گئے نا، یہ نظام کائنات چلا رہے ہیں، تو جب یہ نہیں تھے، حضرت مریم نہیں تھی، تم بھی کہتے ہو حضرت مریم حنہ بنت فاقودہ کی بیٹی ہے، عمران کی بیٹی ہے، جب ان کے ہاں حمل ہوا حنہ بنت فاقودہ نے باقاعدہ منت مانی کہ جب میرے ہاں اولاد ہوگی تو اس کو میں وقف کر دوں گی بیت المقدس کے لیے، تو جب تک یہ حضرت مریم کیا حضرت مریم کی ماں بھی پیدا نہیں ہوئی تھی، نظام کائنات چل رہا تھا کہ نہیں چل رہا تھا؟ ان کی ماں کس نے پیدا کی؟ یہ تو ہم کہتے ہیں نا اللہ نے۔ ان سے سوال ہے، یہ تو ہمیں جواب دینا کہ کہاں سے آئی، اس وقت نظام کائنات کون چلا رہا تھا؟ اچھا پھر حضرت مریم پیدا ہو گئی تو اس وقت نظام کائنات ادھورا تھا، نعوذ باللہ، کہ اللہ تعالیٰ کو عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا کرنا پڑا اور پھر ان کو اپنے ساتھ ملانا پڑا اور مل کے پھر ایک خدا بن گئے۔ بدبختو، عجیب و غریب قسم کے کیا ہے تصورات ہیں، یہ دنیا کی ایک بے وقوف ترین نظام ہے، حالانکہ دنیا کی کیا ہے سمجھدار ترین اور عقل مند قوم، لیکن مذہبی اعتبار سے بالکل کیا ہے فارغ ہے۔ عقلاً جو معاملہ ہے وہ کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ اچھا جی یہ بتائیے عیسیٰ علیہ السلام کو بقول ان کے، ہمارا تو الحمدللہ ایمان ہے عیسیٰ علیہ السلام زندہ آسمانوں پر ہیں، ہمارا ایمان کیا ہے، یہ پہلے گزر چکا ہے، یہ ہمارا عقیدہ ہے، ہمارا ایمان ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے زندہ آسمانوں پر اٹھایا ہے اور قرب قیامت میں نیچے تشریف لائیں گے اور پھر وہ اپنی زندگی مبارک یہاں مکمل کر کے رسول اللہ مبارک کے ساتھ وہاں پر دفن ہو جائیں گے۔ بہرحال لمبی تفسیر ہے، وہ پہلے گزر چکی ہے۔ ان کے بقول یہ کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھا دیا۔ اچھا جی جب سولی پر چڑھایا تو عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ نعوذ باللہ نقل کفر نہ باشد، سمجھانے کے لئے عرض کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ کو بھی سولی پر چڑھایا کہ نہیں؟ کیونکہ بقول ان کے یہ تین ایک ہے اور ایک تین ہے، تو جب سولی پر چڑھایا تو اللہ تعالیٰ درمیان سے نکل گئے تھے کہ تھے؟ جی وہ غریب قسم کا عقیدہ ہے جو سمجھ سے کیا ہے باہر ہے۔ بدبختو وہ ایسا عقیدہ الحمدللہ کہ اللہ نے ہمیں فطرت کا عقیدہ نصیب فرمایا ہے، سلیم الفطرت عقیدہ ہے، اور حقیقت یہ ہے افسوس کی بات ہے کہ چونکہ ہمارے کردار نے ہمیں پیچھے کر دیا ہے، ورنہ دنیا میں کوئی غیر مسلم نہ ہو۔ اگر ہمارا کردار تھوڑا سا ٹھیک ہو جائے نا، کردار ہمیں کردار نے مار دیا ہے، ہمیں معاملات نے مار دیا ہے، اگر ہمارے معاملات ٹھیک ہو جائیں، ہمارا کردار ٹھیک ہو جائے اور ہماری صحیح دعوت عیسائیوں تک پہنچ جائے، کوئی عیسائی نہیں رہے گا، وہ مجبور ہوگا کہ وہ کیا کرے۔ لیکن جب ہم بات کرتے جی آپ کون مسلمان، اچھا وہ دھوکے باز، وہ جھوٹے، وہ دو نمبر، ہماری پہچان دو نمبر ہی ہے، تو جب وہ ہماری پہچان وہ کہتا ہے دفع کرو، پڑھنا سی گلی نہیں کرنی، تم سے ہم نے کیا بات کرنی، تم تو کون ہو، دو نمبر قوم ہو، دو نمبریاں کرتے ہو، جعلی نوٹ بناتے ہو، جعلی دودھ بیچتے ہو، آئے ہائے یہ کون کر رہے ہیں؟ اور ہمارے منہ میں پانی آ رہا ہے، امریکہ کا نظام، کینیڈا کا نظام، برطانیہ کا نظام، بدبختو جو نظام اسلام میں ہے خدا کی قسم اس کا کروڑواں حصہ بھی وہاں نہیں ہے، لیکن جب ہم نہیں اپنے اوپر لاگو کرتے تو اس میں اسلام کا کیا قصور ہے؟ تو ہمارا قصور ہے، اسلام کا قصور اس میں نہیں ہے۔ تو عیسائیوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ ہم عیسائی ہیں، اِنَّا نَصَارَىٰ أَخَذْنَا مِيثَاقَهُمْ، اللہ فرماتے ہیں ہم نے ان سے پختہ عہد لیا، فَنَسُوا حَظًّا مِمَّا ذُكِّرُوا بِهِ، انہوں نے بھی بھلا دیا اس حصے کو جو جس کے ساتھ ان کو نصیحت کی گئی تھی، تو سزا کے طور پر فَغْرَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةِ، ہم نے ان کے درمیان دشمنی कि आग भड़का दी, दुश्मनी डाल दी, या आपस में लड़ते रहेंगे। ईसाइयों की लड़ाइयां होती रहेंगी और ये लड़ते रहेंगे, और कब तक? इला यौमिल क़ियामा, क़ियामत तक इनके दरमियान आपस में इत्तेहाद और इत्तेफाक की सूरत हाल पैदा नहीं होगी। ये सिर्फ और सिर्फ इस वजह से कि इन्होंने अल्लाह तबारक व तआला की तौहीद को छोड़कर, ये क्या है, तसलीस 3 in 1 के अकीदे, अकानी में सलासा के अकीदे के मुताबिक ये उस तरफ चले गए हैं। इसलिए वसौफ़ युनब्बिउहुमुल्लाह, अन करीब अल्लाह ताला उनको खबरदार फरमा देंगे, बता देंगे कि हाँ भाई तुम क्या करते थे, तुम्हारी करतूतें क्या थी, तुम्हारे अकीदे क्या थे, और तुम नऊज़ु बिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला की शान में क्या गुस्ताखी और क्या बातें करते थे। तो रब्बुल आलमीन फरमाते इनको ये बता दिया जाएगा, या अहलल किताब कद जाअकुम रसूलुना युबय्यिनु लकुम कसीरम मिम्मा कुंतुम तुख्फूना मिनल किताब व यअफू अन कसीर। आगे मजीद एक अहम अकीदे की बात आ रही है, इंशाअल्लाह जिंदगी रही तो कल। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा अरहमना बिल कुरआनिल अज़ीम, अल्लाहुम्मा अरहमना बिल कुरआनिल अज़ीम, اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا الجنة بالقرآن. اللهم يا مقلب القلوب، اللهم يا مصرف القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك. اللهم حصل مرادنا ويسر أمورنا، اللهم حصل مرادنا ويسر أمورنا، اللهم حصل مرادنا ويسر أمورنا بجاه حبيبك المصطفى ونبيك المرتضى صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.